الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وإمامنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون وقال الله تعالى في مقام آخر وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد میرے محترم بزرگوں دوستو عزیز ساتھیوں آج یہ بادشاہ کے دینی پروگرام میں یہاں پر آپ کے علاقے کے اندر آنا ہوا یہاں کی میری اتفاق کے ساتھ میں یہ پہلی حاضری ہے اس وقت میں کچھ ضروری اور اہم باتیں آپ کے سامنے انشاءاللہ عرض کروں گا اللہ رب العزت سے دعا فرمائیں کہ اللہ ہم سب کو کہنے سننے کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ایک بات میں ابتدا میں آپ کے سامنے عرض کر دوں چونکہ پہلی مرتبہ آپ کے سامنے حاضری ہے اس لیے بنیادی طور پر ہمارے ذہن میں رہنا چاہیے کہ جو باتیں میں آپ کے سامنے عرض کروں گا وہ باتیں خالی یہ نہیں ہوں گی کہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں تقریر کر رہا ہوں اور ایک سوا گھنٹہ بیان کر کے چلا جاؤں اور اس کے بعد آپ مسجد سے باہر نکلیں کوئی پوچھے کیا بیان ہوا بہت اچھا بیان ہوا کیا بیان ہوا یہ پتہ نہیں تو ہمارے یہاں بعض مرتبہ ہوتا کیا ہے ہم اور آپ بیانات بہت کثرت کے ساتھ میں سنتے ہیں لیکن بیانات کے سننے سے اصل جو مقصد ہے اور اصل بنیادی جو فائدہ ہے وہ بنیادی فائدہ یہ ہے کہ ان باتوں کو ہم یاد کریں اور یاد کر کے آگے اپنے تعلق والوں تک پہنچانے کی کوشش کیا کریں تو اس بات کا سب حضرات ابتدائی طور پر ارادہ فرما لیں کہ انشاءاللہ یہاں پر جو باتیں ہمارے سامنے آئیں گی ہم ان باتوں کو سنیں گے بھی سمجھیں گے بھی اور انشاءاللہ یاد بھی کریں گے کریں گے نا انشاءاللہ ازبر یاد کریں پکا یاد کریں تاکہ جانے کے بعد آپ کو اپنے عمل کے لیے بھی آسانی ہو اور دوسروں کو دین پہنچانا بھی آپ کے لیے آسان ہو جائے دونوں فائدے آدمی کو حاصل ہوتے ہیں آج جو آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں یہ 18ویں پارے میں سورہ مؤمنون ہے اللہ نے وہاں پر یہ مضمون بیان فرمایا ہے اس سورت پاک کی شروع کی دو تین آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں ان آیات پاک کے اندر اللہ نے کیا مضمون بیان فرمایا اس مضمون کو سمجھنے سے پہلے
ایک بنیادی بات آپ سارے حضرات ذرا یاد فرما لیں. دیکھیں ہمارے پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا کے اندر تشریف لائے، اور لانے کے بعد آپ نے اس دنیا کے اندر اپنی زندگی گزاری. ہمارے نبی کی جو ولادت ہوئی اور پیدائش ہوئی ہے، وہ پیدائش کا مقام اور اس کی جگہ آپ حضرات میں سے سب اکثر جانتے ہوں گے کہ جس جگہ ہمارے نبی کی ولادت ہوئی ہے اس جگہ کا کیا نام ہے؟ کیا نام ہے؟ مکہ. چلیے اب تو بول دیجئے سب، کیا نام ہے اس جگہ کا؟ مکہ. آپ کو نہیں پتا لیکن میں بتا رہا ہوں، تو آپ سن کر کے اس کو دہراتے رہیں گے ابھی تاکہ ہم یاد کر کے جائیں انشاءاللہ. تو جس جگہ ہمارے پیغمبر کی ولادت ہوئی اور پیدا ہوئے ہیں آپ دنیا کے اندر، اس جگہ اور اس شہر کا جو نام ہے وہ مبارک شہر کہلاتا ہے. کیا آپ کی تو آواز ہی نہیں آ رہی سب کی؟ سارے بولیے وہاں تک کے پیچھے تک کے. کیا نام بتایا؟ ہاں یہ پہلی حاضری ہے، ذرا اچھی اس کو ملاقات کو یادگار بنائیے. تو مکہ نام ہے اس جگہ کا. اللہ کے نبی علیہ السلام مکہ المکرمہ میں پیدا ہوئے. اب آگے چلیے آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ اگلا مرحلہ میں آپ کے سامنے عرض کروں کہ حضور علیہ السلام کو اللہ نے نبوت جو عطا فرمائی ہے وہ پیدا ہی ہوتے نہیں عطا فرما دی تھی کہ پیدا ہوئے اور آپ کو نبی بنا دیا. اللہ کے یہاں پہ جو مقدر ہے، تقدیر ہے، اس کے اعتبار سے تو حضور سب سے پہلے نبی بنے ہوئے، لیکن دنیا کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی نے حضور علیہ السلام کو جو نبوت عطا فرمائی ہے وہ نبوت حاصل ہوئی ہے جب حضور کی عمر مبارک 40 سال کی ہوئی. کتنے سال کی عمر میں ملی؟ 40 سال. دیکھیں آپ بولیں گے تو آپ کو بھی اچھا لگے گا، یاد بھی ہوگا، انشاءاللہ فائدہ بھی ہوگا ہمیں. تو سب سے پہلی بات میں نے آپ کے سامنے عرض کی کہ ہمارے نبی کی ولادت کون سے شہر میں ہوئی ہے؟ مکہ میں. اور مکہ میں ولادت ہونے کے بعد حضور کو اللہ نے جو نبی بنایا، پیدا ہی ہوتے نبوت نہیں عطا فرمائی بلکہ کتنے سال میں نبی بنے؟ 40 سال کے اندر. ماشاءاللہ دو باتیں یاد ہو گئی. اب آگے چلیں، اگلی چیز یہ یاد فرما لیں کہ یہ جو آپ کی ولادت ہے یہ بھی مکہ میں ہے، نبی بھی آپ کو 40 سال کی عمر میں مکہ ہی میں بنا دیا گیا، مکہ ہی میں تھے جب آپ کو اللہ نے نبوت عطا فرمائی. اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نبی بننے کے بعد 13 سال اور مکہ کے اندر رہے، پیدائش بھی مکہ میں، نبوت بھی 40 سال کی عمر میں مکہ کے اندر ملی، اور 40 سال میں نبی بننے کے بعد اس میں مزید 13 سال اور مکہ کے اندر گزارے. اب 13 سال اور گزارنے کے بعد حضور کی عمر کتنی ہو گئی ہوگی؟ 53 سال. سب بتائیے. 53 سال. 53 سال حضور 53 سال کے ہو گئے. جب آپ علیہ السلام کی عمر مبارک 53 سال کی ہوئی، 53 ایئرس اللہ کے نبی کی ایج ہوئی ہے، اس وقت اللہ نے آرڈر عطا فرمایا کہ میرے پیغمبر آپ اب مکہ کو چھوڑ کر کے مدینہ تشریف لے جائیے. اس کی بہت ساری حکمتیں تھیں، مصلحتیں تھیں، وہ سب میں عرض نہیں کر رہا اس وقت میں. 13 سال نبی بننے کے بعد مکہ کے اندر گزارے، اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ اب آپ مکہ میں نہیں بلکہ اب آپ کہاں چلے جائیے؟ مدینہ چلے جائیے. حضور علیہ السلام جب 53 سال کے ہوئے تو ہمارے پیغمبر مکہ چھوڑ کر کے مدینہ آ گئے، اور مدینہ آنے کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام نے 10 سال زندگی گزاری، اور 10 سال کی زندگی گزار کر کے مدینہ المنورہ میں انتقال ہو گیا.
कुल उम्र कितनी हो गई अब, 53 में वहां से आए थे, 10 साल और रहे तो कुल उम्र कितनी हुई हुजूर की, 63 साल, 63 ईयर्स। ये हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक है। ये पूरी आपकी 63 साल जिंदगी का खुलासा और नक्शा इस वक्त मैंने आपके सामने अर्ज कर दिया। पहले इसको आप हजरात याद फरमा लें। तो कहां से बात शुरू हुई थी हमारी, हमारे नबी कौन से शहर में पैदा हुए, मक्का में। नबी कितने साल की उम्र में बने, 40। कौन से शहर में नबुवत मिली, मक्का में। उसके बाद हुजूर मक्का में और कितने साल रहे, 13 साल। जब हुजूर की उम्र कितनी हो गई, 53, तो हुजूर मक्का छोड़ के कहां चले गए, मदीना चले गए। मदीना जाने के बाद और कितने साल रहे, 10 साल। कुल उम्र कितनी हुई, 63 साल। इंतकाल कहां हुआ, बोलिए, मदीना में। देखें माशाल्लाह, आपको इतनी देर में एक सीरत का एक खुलासा याद हो गया, इसको याद जहन में बिठा लें। अब चलें आगे, अगला मामला कि हमारे नबी की ये जो 63 साल जिंदगी है, अब मैं असल मौजू पर आपको लेकर के आता हूं कि मैंने ये बात जिक्र क्यों की है आपके सामने। उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे पैगंबर की ये कुल 63 साल की जिंदगी, और 63 साल की जिंदगी में 53 साल मक्का में गुजरे, 53 साल मक्का के अंदर गुजरे, 53 साल मक्का के अंदर गुजारने के बाद आखिर क्या वजह पेश आई कि अल्लाह ने कहा कि अब आप मक्का छोड़ के मदीना चले जाइए। अपना वतन किस आदमी को प्यारा नहीं होता, हर आदमी को अपने वतन से बड़ी मोहब्बत होती है। कोई बिना वजह अपना इलाका नहीं छोड़ना चाहता, हर आदमी चाहता है कि जहां तक हो सके और जितना मुमकिन हो मैं अपने वतन में और अपने इलाके के अंदर रह करके काम करूं और कमाऊं, मुझे बाहर जाने की जरूरत पेश ना आए, हर आदमी की ख्वाहिश। हमारे नबी का सारा खानदान मक्का में है, पूरा खानदान मक्कतुल मुकर्रमा में, सारे ताल्लुक वाले मक्कतुल मुकर्रमा में, अल्लाह का घर खाने काबा मक्कतुल मुकर्रमा में। लेकिन अल्लाह ऑर्डर अता फरमा रहे, अल्लाह ने क्या हुक्म अता फरमाया, ए मेरे नबी अब आपको मक्का में नहीं रहना है, अब आपको मदीनतुल मुनव्वरा हिजरत करके जाना है, और ऐसा जाना है, ऐसा जाना है कि दोबारा मक्का में खाली हज और उमरे के लिए तो आना है, लेकिन अब रहने के लिए मक्का में दोबारा नहीं आ सकते। खत्म मामला मक्कतुल मुकर्रमा से। कितना एहसास हुआ होगा हुजूर को, कितना एहसास हुआ होगा, और क्या गुजरी होगी अल्लाह के नबी पे। चुनाचे हदीस में वारिद हुआ कि हुजूर जब मक्का छोड़ करके जाने लगे और आखिरी नजर आपने अपने शहर पर डाली है, उस वक्त ये जुमला ये इरशाद फरमाया, ए मक्का तू मुझे बहुत महबूब है, लेकिन अगर ये मेरी कौम मुझे यहां से ना निकालती तो मैं मक्का तुझे छोड़ करके कभी ना जाता, लेकिन मेरी कौम ने मुझे मजबूर कर दिया और ये मुझे यहां पे जीने नहीं देते, इसलिए अब मुझे मक्का छोड़ के मदीना जाना पड़ रहा। हुजूर मक्का छोड़ के मदीना चले गए। अब आइए आप उनवान पर, हमारे नबी ने नबी बनने के बाद 13 साल मक्का के अंदर गुजारे, अखीर के 10 साल मदीनतुल मुनव्वरा में गुजारे, मक्का छोड़ करके मदीना चले गए। ये छोड़ना किस वजह से हुआ, बुनियादी वजह यह बनी कि मक्का के अंदर हमारे पैगंबर पे ऐसा जुल्म हुआ और ऐसे हालात आए और इतनी सख्ती अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पे की गई। यकीन जानना मुसलमानों, अगर हम और आप उस सख्ती का 10वां हिस्सा भी देख लेते तो हमारी रूह कांप जाती, हमारी हालतें खराब हो जाती। हजरत थानवी नव्वरल्लाहु मरकदहु ने लिखा है कि बाज हजरात ये जबान से निकाल देते हैं कि काश हम हुजूर के जमाने में होते, कुछ लोग अपनी जबान से ये जुमला निकालते हैं कि काश हम हुजूर के जमाने में होते। हजरत थानवी ने बड़ी प्यारी बात फरमाई, फरमाया कि शुक्र करो तुम उस जमाने में नहीं थे, अगर ये क्वालिटी ईमान की उस जमाने के अंदर होती तो सहाबा ऐसे ईमान वालों को काफिरों के दर्जे में शुमार करते।
کس ایمان کے اوپر فخر کرتے، کس چیز کے اوپر ہم اتنا ناز ہیں؟ حضرت کا مشہور جملہ ہے، فرمایا کہ اگر صحابہ اپنی قبروں سے زندہ ہو کر کے آ جائیں اور میری اور آپ کی زندگی کو دیکھ لیں تو صحابہ ہمیں مسلمان کہنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، یہ مسلمان نہیں ہو سکتے. اور اگر ہم صحابہ کی زندگی کو دیکھ لیں، ہم صحابہ کو مجنو اور دیوانہ کہیں گے کہ یہ نارمل انسان نہیں ہو سکتا، یہ پیغمبر کے کتنے بڑے عاشق، کتنے بڑے دیوانے. ہم اور آپ اس کو دیوانہ پن اور مجنو پن کہیں گے، ہم اس کو نارمل آدمی نہیں مان سکتے. تو میرے نبی کو مکہ سے نکالا، ظلم کے پہاڑ توڑے گئے اور ساری سختیاں کی گئیں، مسلمانوں ایسے ایسے حالات سے گزرنا پڑا کہ تصور نہیں ہوتا. اللہ کے نبی کی گردن کے اندر چادریں ڈال کر کے کھینچا جاتا اور دونوں طرف سے مضبوطی سے باندھا جاتا، اور حضور کے سینے مبارک کے اوپر وزندار چیزیں رکھی جاتی. چنانچہ مشہور ہے کہ خانہ کعبہ میں رب کے گھر کے سامنے سجدے کے اندر پڑے ہوئے تھے، اس وقت اونٹ کے پیٹ کے اندر جو اوجڑی پوری نکلتی ہے اور جو بڑا سا پیٹ اس کا گندگی کا نکلتا ہے، وہ پورا اٹھا کر کے حضور کی گردن مبارک پہ لا کے ڈال دیا گیا. سب کچھ ہوا، سارے حالات ہو رہے ہیں. مسلمانوں غور کرنا، مکہ کے اندر 13 سال ظلم کی چکی کے اندر مسلمان پیس رہے، اور خالی صحابہ نہیں بلکہ میرے نبی کے اوپر بھی ظلم ہو رہے، صحابہ کے اوپر بھی ظلم ہو رہے. آپ نے حضرت بلال کے واقعات رات دن سنے ہوں گے، حضرت عمار کے گھرانے کے واقعات سنے ہوں گے. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ خانہ کعبہ کے اندر ہے، ابو جہل خانہ کعبہ میں برچھی لے کر کے جاتا ہے جس سے ہمارے یہاں کھیت کاٹے جاتے، وہ برچی ان کی شرمگاہ کے اندر گھسا کے حضرت سمیہ کو شہید کر دیتا ہے. خانہ کعبہ کے اندر حضرت سمیہ کی شہادت ہو رہی. مسلمانوں، جو ظلم کی تاریخ مکہ المکرمہ میں 13 سال تک میرے نبی نے دیکھی ہے اور صحابہ نے برداشت کی ہے، میں بار بار کہا کرتا ہوں، یقین جاننا ہمارے اوپر ہونے والے ظلم و ستم اس کا کبھی بھی مقابلہ نہیں کر سکتے، اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس کے ٹکر کے اوپر نہیں جا سکتے. اگر آج ہمارے لیے حالات سخت آ رہے ہیں اور آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ مسلمان اس وقت میں پریشان ہیں، مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، تو مسلمانوں پریشان نہ ہو، تمہارے لیے ہر چیز کے اندر ہمارے پیغمبر نمونہ ہے، ہر چیز کے اندر ہمارے نبی نمونہ ہے. اگر آج کسی کو، مسلمان کو مظلومانہ مارا جا رہا ہے تو مار کر کے 15-20 منٹ کے اندر اس کو جان سے ختم کر دیا. ارے حضرت بلال حبشی، حضرت عمار ابن یاسر، ان صحابہ کرام کو انگاروں کے اوپر لٹایا جاتا تھا اور فرماتے کہ ہماری چربی اور خون کے گرنے کی وجہ سے وہ انگارے خشک ہو کر کے بجھ جایا کرتے تھے، پیٹ کے اندر اتنے گہرے گہرے داغ ہوا کرتے تھے ان حضرات کے، صحابہ کرام کے. یہ ساری کہانیاں اور سارے ظلم اور مظلومانہ داستانیں صحابہ کے ساتھ دہرائی گئی ہیں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ تمہارے لیے تمہارے نبی سب سے بیسٹ نمونہ ہے، سب سے بہترین نمونہ ہے. مسلمانوں، پریشانیاں آ رہی ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمارے اوپر حالات نہیں آ رہے، پریشانیوں میں ہم مبتلا ہیں، لیکن خدا کے واسطے، اللہ کے واسطے یہ جائزہ لو کہ 13 سال مکہ کے اندر جب پریشانی آئی تو میرے نبی نے کیا کیا تھا، میرے پیغمبر کا عمل کیا تھا. اگر وہ طریقہ اختیار کریں گے اور وہی ہم نے علاج کیا جو علاج آج سے 1400 سال پہلے ہمارے پیغمبر کر کے گئے ہیں، یقین جاننا مسلمانوں، سارے حالات ایک نہ ایک دن انشاءاللہ ضرور ختم ہو جائیں گے. لیکن اگر ہم نے اس کا علاج دوسرے طریقوں سے نکالنے کی کوشش کی تو علاوہ اس کے کہ ہمیشہ ذلیل اور رسوا ہوں گے، اس کے علاوہ کوئی نتیجہ نہیں آنے والا. پیغمبر کی ذات سے نمونہ بنانا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کیا ہے آخر، کیا لینا ہے اب ہمیں پیغمبر سے؟ 13 سال تک
جب پیغمبر پہ ظلم ہوا اور پیغمبر کے صحابہ پہ ظلم ہوا، آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ سارے کے سارے مظلوم تھے، ارے حضرت عمر اسلام لا چکے ہیں، حضرت حمزہ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود تھوڑا بہت کمی آئی ہے ظلم کے اندر، جڑ سے ظلم کا خاتمہ نہیں ہوا، آخر کیا وجہ تھی؟ اور ہمارے نبی نے آخر اس موقع کے اوپر کیا جواب دیا غیر ایمان والوں، کیا کاروائی کی تھی؟ بس وہی سیرت آج ہمیں اپنی لائف کے اندر داخل کرنی ہے کہ میرے نبی نے یہ کام کیا تھا، آج ہم بھی وہی کام کر لیں تو انشاءاللہ سارے معاملات ویسے ہی چلیں گے جیسے ہمارے نبی کے معاملات، ہر چیز کا حل نکل جائے گا. اب آئیے کیا کیا تھا ہمارے نبی نے. اللہ، جب میں تاریخ اٹھا رہا ہوں اور حضور کی سیرت پہ نظر ڈالتا ہوں، حیران ہوں کہ جب صحابہ کو انگاروں پہ لٹایا گیا اور میرے نبی کا گزر وہاں سے ہوا، اللہ کے نبی ظلم نہ تو کر سکتے تھے اور نہ کسی پہ ظلم ہوتا دیکھ سکتے تھے، لیکن جو کلمہ پڑھنے والے مسلمان تھے، لا الہ الا اللہ کہنے والے مسلمان تھے، وہ آگ کے انگاروں کے اوپر لیٹے ہوئے ہیں اور میرے نبی وہاں سے گزر رہے ہیں، اللہ کے نبی نے کیا جواب دیا اس وقت؟ وہ جملہ سننے والا ہے، وہی جملہ ہمیں اور آپ کو آج راہ راست پر لائے گا. فرمایا اللہ کے نبی علیہ السلام نے، اصبروا یا آل یاسر فإن لکم الجنة. اللہ کے نبی نے فرمایا، اے یاسر کی اولاد، تمہارے اوپر یہ ظلم کر رہے ہیں. حضور نے فرمایا کہ تم صبر کرو اور اپنے ایمان پہ جم جاؤ، انشاءاللہ اس کا بہترین بدلہ اللہ عطا فرما دے. صبر کرو اور ایمان پہ جم جاؤ. اب آپ کیا کہیں گے، جی مفتی صاحب یہ صبر کی گولی کھاتے کھاتے تو بہت ٹائم گزر گیا، صبر صبر صبر، کب تک آخر ہمارا صبر چلے گا، کب تک صبر کریں گے؟ ہاں مسلمانوں، یہ یاد رکھنا کہ صبر کرنا ہے اور ایمان پہ جمنا ہے، صبر اور ایمان پہ جم جاؤ. کیا فرمایا 18ویں پارے میں، میں قرآن کے حوالے سے آپ کے سامنے عرض کروں، قد افلح المؤمنون. اللہ نے فرمایا مومن ایمان والے کامیاب ہو گئے، ایمان والے کامیاب. ایمان والوں کا کیا مطلب اور ایمان والا کس کو کہا جائے گا؟ اللہ نے فرمایا جس کے اندر یہ یہ باتیں پائی جائیں وہ ایمان والا ہے. اور تمہیں اگر کامیاب ہونا ہے، دنیا کے اندر بھی کامیابی چاہتے ہو، آخرت کے اندر بھی کامیابی چاہتے ہو، تو اپنے ایمان کو پختہ کر لو، اللہ سارے مسئلے آسان فرما دے. ایمان کے اندر پختگی پیدا کر لو. کیسے ایمان کے اندر پختگی ہوگی؟ فرمایا قد افلح المؤمنون، ایمان ہونا چاہیے، پکا والا ایمان ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ جہاں پہ دیکھا ہم نے کوئی چمتکار وہیں پہ اپنے سر کو جھکا دیا. آپ یہاں سے روزانہ گزرتے ہیں، آپ کے پڑوس کے اندر آپ نظر ڈال لیں، وہاں پہ قبریں بنی ہوئی ہیں اور کتنا بڑا مسلمانوں کا طبقہ آ کر کے ان قبروں کے اوپر سر جھکا رہا ہے، وہاں پہ جا کر کے ماتھے ٹیک رہا ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ کامیاب ہونے کے لیے ایمان ضروری ہے، اگر ایمان نہیں تو اللہ کے یہاں کامیاب نہیں ہو سکتے. ایک سے لاکھ تک بھی اللہ کامیابی نہیں عطا فرمائے گا. ہزاروں جلوس نکال لیں، ہزاروں ہم مناظرے کر لیں اور ہزاروں ہم احتجاج کر لیں، لیکن قسم کھا کر کے کہتا ہوں، جب تک ایمان کی کوالٹی مضبوط نہیں ہوگی، اللہ کی مدد ہرگز نہیں آ سکتی. ایسے اللہ کی مدد نہیں آیا کرتی. 13 سال مکہ کے اندر صحابہ نے اپنے آپ کو آگ کے انگاروں پہ لٹایا، جب میرے اللہ نے دیکھ لیا کہ دنیا کی کوئی طاقت ان کے ایمان کو نہیں ہلا سکتی، دنیا کی کوئی طاقت ان کے ایمان میں کمزوری نہیں پیدا کر سکتی، تو جب حضور مدینہ تشریف لے کر کے گئے، وہاں پہ کافروں سے مقابلہ ہوا، 313 مسلمان 1000 کافر، اللہ نے 1000 فرشتے آسمان سے مدد کے لیے نازل فرمایا. مسلمانوں، یہ جنگ بدر میں 1000 فرشتے آئے، بے شک آئے، صحابہ کی مدد کی، اللہ کے نبی کی مدد کے لیے نازل ہوئے،
لیکن یہ 1000 فرشتے خالی جنگ بدر کی وجہ سے نہیں آئے تھے، یہ مسلمانوں کی 13 سال تک کی وہ قربانیاں تھی، وہ ایمان کی پختگی تھی، وہ عقیدے کی مضبوطی تھی جو اللہ نے چیک کر لی تھی، ان کو سرٹیفکیٹ دے دیا گیا تھا۔ جب ایمان کے اندر کھڑے ثابت ہو گئے، ایمان کے اندر پختہ ثابت ہو گئے، اللہ نے پھر ان کے مدد کے لیے آسمانوں سے فرشتے نازل فرما دی۔ پتا کیا چلا؟ ہم اپنی پاور سے نہیں مقابلہ کر سکتے، ہمارے پاس میں ایمان کی پاور ہے، اپنی پاور ہم والی مضبوط کریں تو انشاءاللہ اللہ غیب سے ہماری حفاظت کے انتظام کرے گا۔ اگر ہم ظاہری اسباب کے اعتبار سے سوچتے رہے کہ میں یہ کر دوں گا میں یہ کر دوں گا، کوئی کچھ نہیں کر سکتا، کوئی معاملہ قوم کا نہیں حل ہو سکتا جب تک کہ ہمارے باطن کے اندر ایمان کی پاور مضبوط نہیں ہو جائے۔ قد افلح المؤمنون، اللہ فرما رہے ہیں کہ ایمان والا اور ناکام ہو جائے ایسا نہیں ہو سکتا، ایمان والا ناکام نہیں ہے، اللہ ایمان والوں کو کامیاب کرے گا۔ مسلمان دنیا کے اندر ذلیل اور رسوا ہونے کے لیے نہیں ہے، اگر یہ ذلیل اور رسوا ہو رہا ہے اپنے اعمال کی بدعمالیوں کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ اللہ کی قدرت میں یا اللہ کی طاقت میں نعوذ باللہ ذرہ برابر آج بھی کمی نہیں آئی۔ اللہ کی وہی طاقت اور پاور موجود ہے جو آج سے 1400 سال پہلے اور حضرت آدم اور ان سے اربوں کھربوں سال پہلے سے موجود ہے، سب کچھ وہی ہے، لیکن کمی ہے تو یہ کوالٹی ہمارے دل کے ایمان کی بڑی کمزور ہو گئی۔ جہاں چمتکار وہاں نمسکار، وہیں گر گئے دھائیں ننی سے۔ شادی ہوئی 2 سال بچہ نہیں ہوا، کسی نے کہا او بھائی لڑکا نہیں ہو رہا، لڑکی نہیں ہو رہی تیرے یہاں، ہاں کیا کروں نہیں ہو رہا، کہتے کہ یہاں ذرا جا کے 1-2 چادر ڈال کے آ جا، پہنچ گئے وہاں جا کر کے چادریں چڑھا دیں۔ یہ اولاد دینا ان مرے ہوئے لوگوں کا کام ہے؟ مسلمانوں غور کرو، میرے نبی کی 11 بیویاں ہیں، کتنی بیویاں ہیں؟ 11 میں صرف 1 سے اولاد ہوئی ہے، 10 سے 1 بھی اولاد نہیں ہوئی، صرف 1 سے اللہ نے اولاد حضرت خدیجہ سے عطا فرمائی، 10 عورتوں سے 1 بھی اولاد نہیں ہوئی۔ اللہ نے بتایا دنیا والوں کو، آپ کو سمجھایا کہ آپ لوگ اپنے ذہن کے اندر رکھنا کہ اگر اللہ اولاد دینا چاہے یا نہ دینا چاہے، یہ سارے معاملات اللہ کے ہاتھ میں ہیں، کسی مرے ہوئے بزرگ کے ہاتھ میں تو کیا ہوں گے، زندہ نبی کے بھی ہاتھ میں نہیں ہے، زندہ نبی کے بھی ہاتھ میں یہ آپشن نہیں ہے، وہ نہیں دے سکتا کسی کو۔ یہ سارا نظام، سارا سسٹم صرف اور صرف میرے اللہ کے ہاتھ میں اور کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ یہ مسلمان جب تک اپنے عقیدے کے اندر مضبوط نہ ہو، اپنا ایمان پختہ نہ کرے، تو کیسے پھر اللہ کی مدد کی ہم امید کر سکتے؟ مسلمانوں، خدا کے واسطے اپنے عقیدے کے اندر مضبوط ہو جاؤ۔ میں یہ پیغام لے کر کے آیا ہوں آپ کے سامنے، قرآن کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں، قد افلح المؤمنون، اللہ فرما رہے کہ ایمان والے میرے یہاں کامیاب ہیں، ایمان والا ہو جاؤ اللہ کے یہاں کامیابی حاصل ہو جائے گی۔ ایمان والا بندہ، ایمان والے کا بندہ مطلب بننے کا یہ ہے کہ جو کچھ ہوگا وہ صرف اور صرف میرے رب سے ہوگا، اس کے علاوہ کہیں سے نہیں ہونے والا۔ کتنے نوجوان میرے پاس میں آتے ہیں، اللہ بڑا دل دکھتا ہے دیکھ کر کے، جب میری نظر پڑتی ہے ہاتھ کے اندر دھاگے بنے ہوئے، یہ مسلمانوں میں عام ہو رہی ہیں چیزیں، ہاتھوں کے اندر دھاگا باندھ رکھا ہے، بھائی یہ کیوں باندھ لیا؟ کہ میں کلیئر گیا تھا وہاں پہ، مل رہے تھے کہ بابا کی رحمت ہوتی رہے گی تمہارے اوپر، یہ ہاتھ میں باندھ لو، یہ ڈوروں اور دھاگوں پہ اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی۔ اگر اتنا ہی آسان تھا دورے اور دھاگے باندھ کر کے، تو بتائیے احد کے میدان میں 70 صحابہ کی ناشے اٹھوانے کی کیا ضرورت تھی پھر پیغمبر کو؟ یہ کیسے ہمارے اور آپ کے عقیدے ہوتے چلے جا رہے ہیں؟ عقیدوں کے اندر کمزوری، ایمان کی یہ ہماری گڑبڑی۔ اللہ کے اوپر اعتماد کو اپنے پختہ کریں، جب تک یہ اعتماد پختہ نہیں ہوگا ہم اللہ کی مدد کے صحیح معنی میں حقدار نہیں بن سکتے۔ فرمایا قد افلح المؤمنون،
اگر تم پکے ایمان والے ہو جاؤ، فرمایا کہ تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ آج سارے حضرات اللہ کے واسطے ارادہ کر لیں کہ آج سے جو کچھ ہیں ہماری ضروریات، جو کچھ ہماری پریشانیاں ہیں، وہ صرف اور صرف کس سے مانگیں گے؟ اس کے علاوہ کہیں سے نہیں۔ یہاں پہ جا کے کام چل گیا تو چل گیا، ورنہ کہتے اس سے ٹاپ کے والے کے پاس چلے جاؤ، کلیئر بھیج دیتے۔ اب وہاں جا کے کلیئر جا کر کے وہاں یہی حرکتیں کر رہے ہیں، وہاں جا کر کے مل گیا تو بہت اچھی بات ہے، وہاں نہ ملا تو کہہ دیتے ہیں کہ اب اور ذرا اوپر سپریم کورٹ چلے جاؤ اجمیر۔ اب اجمیر جا کے دیگے اتار رہے بریانی کی، وہ بھائی اپنے محلے میں ہی اتار دو بریانی کی تھی، یہاں کھانے والے نہیں ہیں کیا؟ اجمیر کی کوئی خاص فضیلت ہے کہ وہاں مزار پہ اتارو گے تو تمہارے زیادہ ثواب ہو جائے گا؟ پڑوسیوں کی فکر نہیں، اجمیر میں جا کے دیگے اتر رہی۔ یہ عقیدے کی خرابی۔ قد افلح المؤمنون، اللہ فرمارے کامیاب ہونا ہے تو اپنا عقیدہ پختہ کرنا پڑے گا، اس کے بعد اللہ کی مدد آئے گی۔ 1000 صحابہ کرام ہیں وہاں پہ، 313 صحابہ کرام ہیں، 1000 سامنے مقابلے کے لیے آئے ہیں کافر، تو اللہ نے 1000 فرشتوں سے مدد کی ہے، اس لیے یہ مدد ہوئی ہے کہ وہاں پر ایمان کی کوالٹی مضبوط تھی، ایمان مضبوط ہے۔ پہلی چیز یہ ذہن کے اندر بٹھا لیں، اس کے بعد آگے چلیں۔ ایمان کے پکا کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ اللہ نے آگے اس کا نسخہ بیان فرمایا، فرمایا الذین هم فی صلاتهم خاشعون۔ اللہ نے ارشاد فرمایا الذین هم فی صلاتهم خاشعون۔ اللہ ارشاد فرماتے ہیں، میں رہنے دو پنکھے ان کی ضرورت، میں کر رہا ہوں، آپ کو تو سننا ہے، گرمی لگے گی، ہم برداشت کریں گے انشاءاللہ، کوئی حرج کی بات نہیں، دین کی بات ہونی چاہیے۔ تو میں عرض یہ کر رہا الذین هم فی صلاتهم خاشعون، یہ دوسرے نمبر کی چیز۔ پہلے نمبر پہ بتایا کہ اللہ کی مدد کا حقدار بننا ہے تو اس کے لیے بنیادی طور پر اپنا ایمان اور اپنا عقیدہ مضبوط کرنا ہوگا، کریں گے انشاءاللہ۔ نمبر دو، آگے چلیے، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کتنی پیاری بات، فرمایا کہ ایمان پکا ان لوگوں کا کہلائے گا جو نماز بہت دھیان کے ساتھ میں پڑھتے ہیں، توجہ کے ساتھ میں، پوری توجہ اور دھیان لگا کر کے نماز کو ادا کرتے ہیں، فرمایا یہ پکے ایمان والے کہلائیں گے۔ اب آپ ذرا حالات کا جائزہ لیں، پوری دنیا میں، ہمارے ہندوستان میں، جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان ہیں، ہر آدمی چوراہوں کے اوپر بیٹھ کر کے تبصرہ کر رہا ہے کہ وہاں پہ مسلمانوں پہ یہ ہو رہا ہے، وہاں پر مسلمانوں پہ یہ ہو رہا ہے، اور ادھر سامنے مسجد کے اندر جماعت کی نماز ہو رہی ہے، وہ آدمی مسجد کے اندر نہیں آ رہا، نماز پڑھنے کی فکر نہیں ہے، اور ہوٹل کے اوپر بیٹھ کر کے تبصرہ کرنے میں نمبر ایک کا امام بنا ہوا ہے۔ ایسے لوگوں سے قوم کی کبھی اصلاح نہیں، ہمیشہ یہ بگاڑ کا ذریعہ بنے۔ اللہ قرآن کے اندر فرما رہے ہیں الذین هم فی صلاتهم خاشعون، فرمایا مسلمانوں اللہ کے یہاں بے شک کامیاب ہو گئے، کامیابی تمہارے لیے ہے، اللہ نے ساری ترقی تمہارے لیے لکھی ہے، لیکن اپنا عقیدہ پکا کرو، اس کے بعد نماز دھیان اور توجہ کے ساتھ میں ادا کرو۔ جو حالات سخت چل رہے ہیں، میں تو بڑا حیران ہوں، یقین جانیے جتنے آپ آدمی آپ کو ملیں گے، ہر آدمی سے جب آپ کی ملاقات ہوگی، سب سے پہلا جملہ یہ ہوگا زبان پہ کہ مسلمانوں پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے، بڑا ظلم ہو رہا ہے۔ ارے میرے پیاروں، مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن اس ظلم کا حل کیا نکالا آپ نے؟ کیا نکالا ہے آپ نے؟ کیا خالی اتنا حل نکالا کہ جو پوسٹ آئے ہماری مظلومیت کی، اس کو 10 گروپ میں شیئر کر دو تو ہمارا مسلمان ہونے کا حق ادا ہو گیا؟ خالی ہم نے یہ حق ادا کیا کہ ہم نے اپنے چوراہے کے اوپر کھڑے ہو کے 10 لوگوں کے اندر اس بات کا تذکرہ کر دیا، یہ حق ادا کر دیا؟
مسلمانوں یہ حق ادا کرنا نہیں ہے، مسلمان کے اوپر اگر سخت حالات آ رہے ہیں تو یہ دیکھنا ہے کہ مسجد میں پہلے اس سے پہلے ایک صف ہو رہی تھی، یہ سخت حالات آنے کے بعد پانچ صفیں ہونی شروع ہوئی یا نہیں ہوئی، یہ ہے حالات۔ کسی بھی مسلمان کو کتنا بھی ختم کر دیا جائے، یقین جاننا یہ ساری چیزیں ہمارے لیے بعد میں ہیں، اس سے پہلے تو مسلمان خود اپنے دین کو ذبح کیے ہوئے۔ نماز فجر کے اندر اٹھنے کی توفیق نہیں ہو رہی اور رات کے ایک بجے تک بیٹھ کر کے نیوز اور اخبارات اور ٹی وی چینلز کے ہم اور آپ معائنے کر رہے ہیں، موبائل کے اندر خبریں ایک دوسرے کو شیئر کر رہے ہیں، یہاں یہ ہو گیا یہاں یہ ہو گیا، ارے میرے پیارے جو کچھ ہو گیا ہو گیا، لیکن کم سے کم نماز کو تو پابندی سے پکڑ لو۔ ساری قوم مل کے چیخیں مچانے لگے کہ ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے، ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے، یہ چیخیں یقین جاننا بکری اور بھیڑ کی چیخوں سے زیادہ حیثیت نہیں رکھیں گی۔ اگر یہ ساری قوم مسجد کے اندر رب کے سامنے آ جائے، اللہ ہی یہ حالات لاتا ہے، اللہ ہی ختم بھی فرما دے گا۔ اس در کو پکڑیے جس در سے یہ معاملات آئے ہیں، وہی در یہ معاملات لایا ہے اور وہی در اس کو دور بھی کر سکتا ہے۔ یقین جاننا دنیا کے اندر کسی حاکم حکمراں کے اندر طاقت نہیں ہے کہ وہ ان حالات کو ہٹا سکے۔ ہم بیٹھ کر کے حکومتوں پہ تبصرے کر رہے ہیں، میرے پاس میں آتے ہیں اور آ کر کے کہتے کہ یہ حکومت اور وہ حکومت، میں نے کہا اللہ کے واسطے حکومت کے اوپر زبان نہ کھولنا، یہ حکومت تو لانے والا خود اللہ ہے، عقیدہ ہے ہمارا، میرے رب کی مرضی کے بغیر ایک تنکا نہیں ہل سکتا، حکومتیں بنا وجہ آ جائیں گی، خود ہی سے نہیں آتی، یہ ساری چیزیں میرے رب کی لائی ہوئی ہیں اور جب تک رہیں گی، جب تک ہم رب کے در کو نہیں پکڑیں گے، مسلمانوں واحد حل ہے اپنے آپ کو رب کے در کا بھکاری بنا دیں، اللہ کے در پہ ڈال دیں، اللہ سے کہیں یا اللہ ہمارے اختیار میں کچھ نہیں ہے، ہم آپ کے در پہ آ گئے ہیں، ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے یہ سخت حالات آئے ہیں، اب آپ ہی ہماری حفاظت فرما سکتے ہیں، پھر دیکھیں اللہ کی مدد کے کیا نظارے ہوا کرتے۔ اللہ، مسلمانوں ایک سورت تو سب کو یاد ہوگی، رمضان میں جب قرآن ختم ہو جاتا ہے، تکمیل قرآن ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد کہاں سے شروع ہوتی ہے تراویح ہماری؟ زور سے بولیے، الم ترہ سے، الم ترہ سے تراویح ہوتی، یہ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل۔ مسلمانوں کبھی اس کے مضمون پہ غور کرنا، یہ آیت رب نے کب کس واقعے کے لیے نازل فرمائی؟ اللہ کے نبی علیہ السلام کی ولادت کا سال ہے، حضور پیدا ہو رہے ہیں، ادھر ابرہ یمن کا گورنر خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے ہاتھیوں کی فوج اور لشکر لے کر کے روانہ ہو گئے کہ خانہ کعبہ کو گرا کے آؤں گا، خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے آ رہے۔ اس وقت کعبے کے متولی اور ذمہ دار حضور کے دادا عبد المطلب تھے، عبد المطلب توحید والے نہیں ہیں، ایمان والے نہیں ہیں، ان کے پاس میں عقیدہ توحید نہیں ہے، لیکن جیسے ہی پتا چلا کہ ادھر سے ابرہا فوج لے کر کے آ رہا ہے خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے، عبد المطلب نے کیا کیا؟ اگر میں اور آپ ہوں اور پتہ لگ جائے کہ نعوذ باللہ، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کہ کوئی کافروں کی جماعت مسجد کو گرانے کے لیے آ رہی ہے، تو ہمارا عمل کیا ہوگا؟ ہم سارے کے سارے روڈوں پہ نکل کے نعرے بازیوں میں لگیں گے، ہم چوراہوں پہ جا کے جام کرنے کے اندر لگیں گے، ہم روڈوں کے اوپر ہنگامے کرنے کے اندر لگیں گے۔ عبد المطلب نے کیا پیارا عمل اختیار کیا، خانہ کعبہ پہ گئے اور جانے کے بعد میں کہا کہ یا اللہ، یا اللہ، یہ عبد المطلب کا جملہ سنے، عبد المطلب نے کہا اے اللہ، یہ آپ کا گھر ہے، اب تک ہم اس کی ذمہ داری نبھا رہے تھے، لیکن آج جو دشمن ہے اس سے مقابلہ کرنے کی ہمارے اندر طاقت نہیں ہے، اللہ اپنے گھر کی آپ حفاظت کا انتظام کر دینا، اپنے گھر کی حفاظت۔
دعا کر کے چلے گئے عبد المطلب، کسی نے کہا خانہ کعبہ کے لیے وہ گرانے آ رہا ہے، اس کو روکنے کی فکر کرو گے یا نہیں کرو گے؟ کہا جتنی ہمیں فکر ہے اس سے زیادہ اس خدا کو فکر ہے جس کا گھر ہے، وہ خدا انتظام کرے گا۔ اب رہا فوج کو لے کر کے آیا، اللہ دنیا کو دکھا رہے ہیں، آپ حضرات کو بتلایا جا رہا ہے اس واقعے کے ذریعے کہ جب دشمن ایسا آ جائے، آپ کے خلاف حالات ایسے آ جائیں جو آپ کے کنٹرول سے باہر ہوں، آپ کے اختیار سے نکل رہے ہوں، زیادہ ادھر ادھر نہ چکر میں پڑنا، اپنے رب کے سامنے اپنی عاجزی کو رکھ دینا، اپنے رب سے اپنی ماتھے کو پیشانی کو رکھ کر کے اللہ کے سامنے رو لینا۔ فرمایا کہ عبد المطلب نے ادھر دعا کی ہے، ادھر ابرہہ لشکر لے کر کے پہنچا ہے، اور جب وہاں پر پہنچا اور وہاں پر آیا، اللہ نے چڑیوں کو بھیجا ہے، اور بھیجنے کے بعد میں انہوں نے اپنی چونچ سے ایک ایک پتھر کو گرایا، وہ ایک پتھر ایسا گرا کہ ہاتھی کے اوپر جو فوجی بیٹھا تھا اس کے سر پہ گرا، سر کے اندر گھسا، گھسنے کے بعد پوری باڈی کو پار کر کے نیچے نکل گیا، نیچے نکلنے کے بعد ہاتھی کی پیٹ کے اندر گھسا، ہاتھی کو پار کر کے زمین کے نیچے نکل گیا۔ ایک چونچ سے نکلنے والا ایک چھوٹا سا پتھر، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں اے نبی آپ دیکھیے اللہ نے ہاتھی والوں کا کیا برا حشر فرمایا، الم یجعل کیدہم فی تضلیل، اللہ نے ان کی ساری کوششوں کو ناکام کر دیا، وارسل علیہم طیرا ابابیل، اللہ نے ابابیل پرندے ان کے اوپر بھیج دیے، ترمیہم بحجارۃ من سجیل، انہوں نے اپنی چونچوں سے ان کے اوپر پتھر گرا دیے، فجعلہم کعصف مأکول، وہ چھوٹا سا پتھر چڑیا کی چونچ سے نکلا ہوا وہ ان کے اوپر گولی بن کر کے گرا اور ان کو کھائے ہوئے بھوسے کی طرح سے بنا دی۔ آج بھی وہ جگہ جو حضرات حج کرنے کے لیے جاتے ہیں وہاں میدان میں، وہ جگہ آج بھی موجود ہے جہاں پہ وہ سارے ہاتھی اور ان کے لشکر والے تباہ ہوئے تھے۔ اللہ نے بتایا کہ اللہ مدد کرتا ہے لیکن اللہ کی مدد کی کچھ شرطیں ہیں، اللہ پہ عقیدہ مضبوط ہو، اللہ پہ یقین مضبوط ہو، اور دوسری چیز بیان فرمائی اپنی نماز کی کوالٹی مضبوط ہو۔ الذين هم في صلاتهم خاشعون، نماز مسلمانوں دل لگا کر کے پڑھو، خالی نماز پڑھنا نہیں کہ جھکے اور سجدے کیے اور فوراً مسجد سے باہر نکل گئے، اور ہماری قوم کا اللہ حال پہ رحم کرے پورے پورے ہفتے مسجد کے اندر نہیں آتے، کتنے سارے نوجوان ایسے یہاں پہ بیٹھے ہوں گے کہ پورے ہفتے بھی مسجد کے اندر نہیں آ رہے، جمعے کے دن مسجد میں آتے ہیں، جس وقت امام خطبہ شروع کرتا ہے اور سلام پھیرتے مسجد کے گیٹ سے باہر جیسے مسجد میں ان کے کانٹے چبھ رہے، سلام پھیرتے ہی پوری روڈ ہمیں بھری ہوئی نظر آتی ہے، یہ سارے جو نکل رہے ہیں نماز پڑھنے کے بعد میں یہ کہاں پڑھیں گے سنتیں جا کر کے؟ کیا گھروں کے اندر سنتیں پڑھی جا رہی ہیں؟ یہ ایک ہفتے کی نماز اور ایک ہفتے کی نماز کا یہ حال، اور پھر اوپر سے امید کہ اللہ ہماری مدد کے لیے فرشتے نازل فرما دے، اس کوالٹی کے اندر ہم اللہ سے امیدیں لگا کے بیٹھ رہے ہیں۔ مسلمانوں کچھ تو کرنا پڑے گا، اپنے ایمان کی کوالٹی کو خدا کے واسطے مضبوط کر لو، یہ پانچ وقت کی نماز توجہ کے ساتھ میں پکڑ کے مضبوطی کے ساتھ عمل کر لو، دیکھو پھر اللہ کیسے حالات کے اندر تبدیلیاں لا۔ کیا فرمایا؟ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبه امر فزع الى الصلاه، حضرت عائشہ فرما رہی ہیں کہ میرے نبی جیسے ہی کوئی بڑا مسئلہ پیش آتا تھا، کوئی فکر کی بات آتی تھی، کوئی ٹینشن کی بات آتی تھی، حضور کچھ نہیں کرتے تھے، کوئی عمل نہیں تھا، کیا عمل کرتے تھے حضور؟ فوراً فرمایا فزع الى الصلاه، فوراً نماز کی طرف رغبت کرتے تھے، مصلی بچھا کے رب کے سامنے کھڑے ہو گئے، یہ عمل تھا میرے نبی کا۔ اگر میں ابھی اس وقت میں پوچھ لوں مسلمانوں، سننا یہ میرا جملہ، کہ اتنے سخت حالات آپ کے احکام شریعت کے اوپر معاملات پیش آئے،
آپ کے معاملات کے اندر دخل اندازی کی چیزیں پیش آئیں، اس کے بعد میں مسلمانوں پہ ظلم و ستم کے معاملات پیش آئے اور آ رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، اگر کسی سے پوچھ لیا جائے کہ کون مسلمان ایسا ہے جس نے ان مظلوم مسلمانوں کے لیے دو رکعت حاجت کی نماز پڑھ کر کے دعا کی ہو، تو یقین جاننا کہ شاید ہی مجمع کے اندر کوئی ہاتھ اٹھا کے کہے کہ میں نے اللہ سے ان کے لیے دو رکعت پڑھ کے دعائیں کی. کوئی بھی نہیں ہے ہمارے معاشرے کے اندر، پھر ہم رونا کس کا رو رہے ہیں؟ ہم حکومتوں پہ کیوں آوازیں لگا رہے ہیں؟ ہم اپنے اوپر روئیں میرے پیاروں کہ ہم کس درجے گر چکے، ہماری کوالٹی کیا ہو گئی ہے. ہمارے اوپر سخت حالات نہیں آئیں گے تو اور کیا آئیں گے؟ ان حالات کے اندر تو میرے نبی نے فرمایا زمین اللہ سے اجازت مانگتی ہے، یا اللہ مجھے اجازت دے دیجئے میں ان ظالموں کو اپنے اندر نگل جاؤں سب کو. یہ تو اللہ کے نبی کی دعائیں ہیں، اللہ کے نبی کی دعائیں جو آج ہمیں بچا رہی ہیں، ورنہ کون سی حرکت ہے جو آج ہمارے معاشرے کے اندر نہیں ہو رہی؟ کون سی حرکت ہے؟ حالات ادھر سخت ہو رہے ہیں ہمارے اوپر، ادھر ہماری نافرمانیاں بھی زیادہ ہوتی جا رہی ہیں، کوئی کمی نہیں آ رہی نافرمانیوں میں. مسجد کے نمازی نہیں بڑھ رہے ہمارے، پھر کیا فکر ہے اس قوم کو؟ کیا درد کہا جائے گا اس قوم کے دل کے اندر ہے اپنے بھائیوں کا، کہ اگر یہ اپنے بھائیوں کے ظلم و ستم کی داستانیں سن کے خالی ہوٹل کے اوپر تبصرہ کر کے خوش ہو جائیں اور مسجد کے اندر ان کو ان کا ایمان نہ لے کر کے آئے، تو یہ کون سی ہمدردی ہے پھر ان کے ساتھ میں؟ نافرمانیاں بڑھ رہی ہیں، زناکاری کی حدود اور اس کے معاملات بڑھتے چلے جا رہے ہیں، روزانہ شراب اور منشیات بڑھتی چلی جا رہی ہیں. جس لائن کے اندر آپ قدم اٹھا کر کے دیکھو، ہر چیز کے اندر لیول گناہگاری کا آگے اور نیکی کا روزانہ گرتا چلا جا رہا ہے. ہم پھر کیا امید کر رہے ہیں کہ حالات صحیح ہو جائیں؟ فرمایا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، بڑی پیاری آیت ہے مسلمانوں، فرمایا اللہ نے کہ مسلمانوں تم ہی کامیاب ہوگے، تم ہی غالب رہو گے، تم ہی فتح پاؤ گے، ان کنتم مؤمنین، اگر تمہارا ایمان مضبوط ہے، اگر ایمان مضبوط ہے. مسجدوں کے سامنے رہتے ہوئے نماز پڑھنے کی توفیق نہ ہو اور گناہ کرنے کا معاملہ ہمارا اتنا ہو کہ کوئی گناہ ہم سے نہ چھوٹ رہا ہو، ہر گھر کے اندر ٹی وی لگا پڑا ہو، اتنے حالات پیش آئے. ایک گھر بتاؤ مجھے مسلمانوں کہ جس گھر والوں نے ٹی وی کو لا کے روڈ پہ پھینکا ہو، کہ جس چیز کی وجہ سے یہ حالات آ رہے ہیں ہم اس چیز سے اپنے آپ کو دور کرتے ہیں. ایک نمونہ اپنی قوم کے اندر ہم ایسا پیش کریں، کون اپنے آپ کو حرام سے دور کر رہا ہے؟ کون بچا رہا ہے اپنے آپ کو حرام سے؟ روزانہ بڑھتا چلا جا رہا ہے سود، حرام کاری، رشوت، یہ چیزیں اتنی عام، لاٹری، سٹے بازی، جوا، اتنا ہماری قوم کے اندر آ گیا، اتنا قوم کے اندر آ گیا کہ میں عرض نہیں کر سکتا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا، مسلمانوں حدیث پاک سننا، کتنی عجیب و غریب حدیث ہے. فرمایا کہ یہ جو سود خوری ہے، چاہے لاٹری کی شکل میں ہو، چاہے سٹے بازی کی شکل میں ہو، چاہے کسی اور دھندے کی شکل میں ہو، میرے نبی نے فرمایا یہ ربا، سود خوری اللہ کو اتنی بری لگتی ہے، اتنی بری لگتی ہے کہ اگر کوئی اپنی ماں سے 36 مرتبہ زنا کاری کرے، اس کو بھی اتنا گناہ نہیں ملے گا جتنا ایک لقمہ حرام خوری کرنے والے کو ملتا ہے. سگی ماں سے 36 مرتبہ زنا، یہ میرے نبی کے الفاظ ہیں، یہ کوئی مولوی کوئی مفتی نہیں کہہ رہا، اللہ کے نبی کے الفاظ ہیں. فرمایا سگی ماں سے گیا آدمی، بگڑے سے بگڑا آدمی نہیں سوچ سکتا یہ حرکت، لیکن میرے نبی نے اس کی برائی بتائی کہ تم اس کام کو اتنا برا سمجھتے ہو، لیکن سود خوری کو، حرام خوری کو تم غلط نہیں سمجھتے. فرمایا اس سود کا، حرام خوری کا ایک لقمہ اللہ کو تمہارے اس 36 مرتبہ کے زنا سے زیادہ برا لگتا ہے. پوری قوم ہماری مبتلا ہو رہی ہے، پوری قوم. کیا جواب دیا جائے گا حضور کے سامنے جا کر کے؟ کیا جواب ہوگا؟ کیا منہ دکھائیں گے حضور کے سامنے جا کر؟
कि कारोबार नहीं चल रहा था, लोन ले लिया, जरा सी परेशानी आई, बैंक जाकर के लोन ले लिया, सूदी काम के अंदर मुब्तला हो गए। अरे अल्लाह, मुसलमानों, हमारे नबी को कैसे कैसे हालात का सामना करना पड़ा। गज़वे खंदक के मौके पे मेरे नबी खंदक खोदने में लगे पड़े, हुजूर भी हैं, सहाबा भी हैं, सारे लोग मिलके खंदक खोद रहे हैं। खंदक खोदने में सहाबा फरमाते हैं, जब भूख बहुत ज्यादा लगी, हम हुजूर के पास आए, हमने अपना कुर्ता उठा के हुजूर को दिखाया कि हजरत देखिए, पेट के ऊपर पत्थर बंधा हुआ है, भूख का हाल ये, पेट के ऊपर पत्थर बंधा हुआ है। सहाबा फरमाते, हमने हुजूर को जब अपना पेट खोल के दिखाया तो हमारे पेट पे पत्थर बंधा हुआ था, हुजूर ने कोई जवाब नहीं दिया, आपने अपना पेट खोल करके दिखाया। सहाबा फरमाते, हमारी चीखें निकल गई, पैगंबर के पेट पे दो पत्थर बंधे हुए, दो दो पत्थर बंधे हुए। मेरी और तुम्हारी मां, सारे मुसलमानों की मां, हजरत आयशा सिद्दीका तय्यबा ताहिरा, कितना प्यारा जुमला इरशाद फरमाती है। मुसलमानों सुनो, फरमाया हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि मेरे नबी के घर में 10-10 दिन ऐसे गुजरे हैं कि एक मरतबा भी चूल्हा जलने की नौबत नहीं आ सकी। पैगंबर के घर में 10-10 दिन तक खाने के लिए एक लुकमा नहीं होता था। ये हुजूर क्यों परेशानियां बर्दाश्त कर रहे हैं? अल्लाह की तरफ से सारी रहमत के दरवाजे खुले हैं। अल्लाह ने यह तक फरमा दिया कि नबी, अगर आप कहें तो इन पहाड़ों को मैं सोने का बना दूं और सारी चीजें आपके लिए दे दूं और सारी नेमतें आपके लिए खोल के रख दूं, लेकिन मेरे नबी उस वक्त भी ये परेशानियां बर्दाश्त कर रहे हैं, पेट पे पत्थर बांध रहे हैं, एक एक महीने की भूख बर्दाश्त कर रहे हैं। क्यों? ताकि 1400 साल के बाद में आने वाली उम्मत, जब इसके सामने सख्त हालात आए, इसके सामने परेशानी आए, ये हराम खोरी के अंदर न मुब्तला हो जाए, इसको तसल्ली रहे कि अगर हमने एक टाइम का फाका किया, कोई हर्ज की बात नहीं है, हमारे नबी ने तो 10 दिन का फाका कर रखा। सब कुछ होने के बावजूद मेरे नबी ने मुसलमानों ये अमल करके दिखाया, ये किसके लिए किया था अल्लाह के नबी ने? और क्या हुजूर गिरेबान पकड़ के सवाल नहीं करेंगे कि बता तो सही, तुझे ऐसी क्या आफत आई थी कि तू हराम खोरी के अंदर मुब्तला हो गया? ये कौम किस तरह के अमल में जा रही है? मेरे प्यारों, इन चीजों पर मेहनत करो, इन चीजों को सही करें अपने मुआशरे में। क्या कौन कर रहा है ये सारे मामलात उनके हवाले, लेकिन हम कौन से कम हो रहे हैं? हम अपने हालात का जायजा ले, अपने हालात। फरमाया अल्लाह की मदद ईमान के साथ में आएगी। ईमान का मतलब अकीदा अल्लाह के ऊपर पक्का कर लो। दूसरी चीज बताई कि नमाज में तवज्जो और ध्यान पैदा करो। जब नियत बांधो, ये सोच लो कि मैं रब के सामने खड़ा हूं, अल्लाह के वास्ते थोड़ी देर के लिए तो उस वक्त दिमाग को बाजार से हटा के नमाज में ले आएगा, थोड़ी देर के। हमारे यहां नियत कराई जाती है, जबान से हम कहते हैं नियत करता हूं मैं पीछे इस इमाम के वास्ते अल्लाह के, हम ये जबान से कहते हैं। आप मुफ्तियों से मसला पूछिए, अगर कोई आदमी जबान से नियत ना करे कोई फर्क नहीं पड़ता, नमाज उसकी हो जाती है। लेकिन उलमा ने फरमाया फिर भी जबान से कह लेना तो ज्यादा बेहतर है। क्यों कहा? जबान से क्यों कहलवा रहे? ताकि याद आ जाए कि मैं मार्केट में नहीं रब के सामने खड़ा हूं। जबान से कहोगे तो याद आएगा कि मैं रब के सामने खड़ा हूं और पूरी नमाज हो जाती है। अल्लाह, कितना अजीब हमारा हाल है। अभी अगर पूछा जाए ईशा की नमाज इमाम ने पढ़ाई, इमाम साहब ने कौन सी सूरतें पढ़ी थी, तो हम में आधे से ज्यादा अफराद को नहीं पता होगा कि इमाम ने पढ़ा क्या था। आए हैं हम कौम की फिक्र करने वाले, कौम की फिक्र है हमें, अपनी नमाज की टेंशन नहीं, इमाम क्या पढ़ रहा है और हम क्या कर रहे हैं, नमाज सीखने का कोई एहतमाम नहीं। अल्लाह फरमा रहे हैं नमाज ध्यान से पढ़ना,
توجہ سے پڑھنا، دل لگا کے پڑھنا، اس نماز کو اللہ قبول فرماتے ہیں۔ ارے نماز کیسی ہوتی ہے پتہ ہے آپ کو؟ ایک جنگ کے موقع پہ میرے نبی نے دو صحابہ کی ڈیوٹی ایک ٹیلے پہ لگا دی کہ یہاں کھڑے رہنا، دشمن پیچھے سے اٹیک کر سکتا ہے، تم دھیان رکھنا۔ انہوں نے دونوں نے مشورہ کیا آپس میں، کہا کہ یار اگر پوری رات ہم دونوں جاگتے رہے تو کیا فائدہ ہوگا، ایسا ہے ایک آدمی جاگے ایک آدمی اتنے نماز پڑھتا رہے۔ ہمارے نوجوان ہوتے تو کیا کہتے، ایک آدمی جاگے اتنے دوسرا آدمی فیس بک چلا لے، واٹس اپ کے اوپر بہت سارے ہمارے چیٹس ہوں گے، ذرا ان کا ریپلائی کر دیں ہم۔ ہماری تو ہمارا پروسیس یہ ہوتا ہے۔ صحابہ نے کہا، ان کا ٹائم پاس دیکھیں کیا تھا، کہا کہ اتنی دیر کیا جاگیں گے، ایک جاگے گا اور ایک نماز پڑھ لے۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ اب ایک صحابی نماز پڑھ رہے ہیں، دوسرے صحابی بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کا کرنا ان کی آنکھ لگ گئی، وہ سو گئے، اور یہ جو تھے دوسرے آدمی انہوں نے کھڑے ہو کر کے نیت باندھ لی، نماز شروع ہو گئی۔ اب جب نماز پڑھنے لگے، کافروں کی نظر پڑ گئی، ایک آدمی کھڑا ہوا نماز پڑھ رہا ہے، نیچے سے جا کر کے تیر مارا، مسلمانوں وہ تیر آیا اس صحابی کے پیٹ کے پیچھے سے لگا اور سینے کی طرف کو نکلا، لیکن حدیث میں آتا ہے کہ اس بندے نے اپنی نماز کو نہیں توڑا، نماز جاری ہے۔ اور ہماری نمازیں، اگر کان کے پاس سے ایک مچھر بھی اوورٹیک کر لینا ہمیں، تب بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ ایک مچھر نکلا ہمارے پاس، ایک مچھر کا بھی پتہ چل جاتا ہے۔ نماز کے اندر عجیب کوالٹی ہے، امام کا نہیں پتہ، باقی پوری دنیا کا ہمیں نماز میں بھی پتہ رہتا ہے، ایسے ایسے دیکھتے رہتے ہیں ادھر ادھر کیا چل رہا، پوری مسجد کی فکر ہے، قوم کی فکر ہے نا ماشاءاللہ۔ نماز کا معاملہ دیکھیں، صحابی کے تیر لگا کھڑے رہے، دوسرا تیر لگا کھڑے رہے، تیسرا تیر لگا، اتنا خون نکل گیا بدن سے کہ کھڑے نہیں ہو سکتے تھے، جلدی سے اپنے ساتھی کو اٹھایا، اس نے کہا یار مجھے پہلے اٹھا دیتے بتا دیتے۔ فرمایا، مسلمانوں جواب سننا کتنا پیارا جواب تھا، فرمایا کہ میں نے اصل میں ایک سورت شروع کر رکھی تھی، میں نے سوچا کہ اگر اس نے تیر مارا اور میں نے وہ سورت بند کر دی تو میری سورت کا مزہ خراب ہو جائے گا، میں سورت کو اپنی ختم کیے بغیر چھوڑنا نہیں چاہتا تھا، اس لیے میں تیر پہ تیر برداشت کرتا رہا تھا کہ کسی طرح سورت کو پورا کر لوں، سورت ناغہ نہ ہو جائے۔ اور ہمارا معاملہ، اللہ رحم کرے، جو فرض ہو رہے ہیں وہ اللہ اللہ کر کے ہو رہے ہیں، فرض سنتوں کا اور نوافل کا تو پتہ ہی نہیں ہے، وہ سب روڈ پر، اگر کوئی پڑھ بھی رہا ہے تو فرض نماز۔ اپنی نمازوں میں دھیان پیدا کریں، اور دھیان کیسے پیدا ہوگا، میں آپ کو سب لوگوں کو آج ایک نسخہ دے کر کے جا رہا ہوں، ہر آدمی نماز میں اپنا دھیان پیدا کر سکتا ہے۔ آپ دیکھیں نماز میں 10 سورتیں پڑھتے ہیں، آپ ان 10 سورتوں کا ترجمہ یاد کر لیں، اور جب آپ ان کی تلاوت کریں تو آپ اس کے میننگ کو سوچا کریں نماز کے اندر، پھر دیکھیں دھیان آپ کا کہیں بھی نہیں جانے والا، کہیں نہیں جائے گا۔ صرف 10 سورتیں ہیں، اگر روزانہ ایک آیت کا آپ نے ترجمہ یاد کیا، انشاءاللہ 2 مہینے کے اندر آپ کی 10 کی 10 سورتوں کا ترجمہ یاد ہو جائے گا، اور پھر نماز پڑھنے کے اندر بڑا مزہ آئے گا۔ تو کم سے کم ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ نماز کی سورتوں کا ترجمہ یاد کر لیں، اس کی برکت سے انشاءاللہ دھیان لگ جائے گا، کر لیں گے انشاءاللہ۔ پہلی آیت کیا ہے، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اے نبی آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے ہاتھی والوں کا کیا حشر کیا۔ یہ ترجمہ میں نے یاد کرا دیا آپ کو، پہلی آیت شروع کرا دی، اب آپ ختم تک آپ پہنچا لینا، پہنچا لیں گے انشاءاللہ۔ مسجد کے اندر عالم صاحب سے، مولانا سے، روزانہ ایک آیت کا ترجمہ لے لیا کرو اور یاد کرو اس کو، دیکھیں نماز میں مزہ آنا شروع ہو جائے گا، دھیان لگے گا۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی ماجون نہیں آئی آج تک جس کو کھانے سے نماز میں دھیان لگنا شروع ہو جائے،
لوگ کہتے ہیں آ کر کے کہ مفتی صاحب نماز میں دھیان نہیں لگتا کیا کرے, میں کہتا ہوں نماز کا ترجمہ یاد کر لو انشاءاللہ دھیان لگے گا, پھر مزہ آتا ہے آدمی کو نماز میں. تو عرض یہ کر رہا نماز کو دھیان سے پڑھیں, توجہ کے ساتھ میں پڑھیں, دل لگا کر کے پڑھیں, انشاءاللہ یہ نماز ہمارے حالات کو بدلنے کا ذریعہ بنے گی, یہ نماز ہمارے پریشانیوں کے حل کا بہت بڑا راستہ بنے گی. اگر ہم نے نماز کو پکڑ لیا انشاءاللہ اسی نماز کی برکت سے اللہ نے چاہا ہمارے تمام مسئلے حل ہوں. فجر میں کون کون نہیں آئے گا کل کو ذرا ہاتھ اٹھانا. اچھا اب آنے کا ارادہ کون کون کر رہا ہے ذرا ہاتھ اٹھائیں. انشاءاللہ دیکھیں مزہ آ جائے گا مسلمانوں, یقین جانو یہ نماز ہمیں کہاں سے کہاں پہنچائے گی ہم سوچ بھی نہیں سکتے, بہت بڑا مقام حاصل ہوگا انشاءاللہ. یہ پانچ وقت کی نماز مضبوطی کے ساتھ میں شروع کریے, پھر دیکھیں ہم اللہ کیسے کیسے ہمیں تبدیلی لے کر کے آتے. اور آخری چیز سن لیجئے پھر میری بات ختم. اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ایمان ہو, ایمان کا مطلب بتایا عقیدہ اللہ پہ پکا, دوسری چیز بتائی نماز اعلی کوالٹی کی ہو, پابندی کے ساتھ میں ہو اور صحیح انداز میں ہو, اور تیسری چیز میں آپ کے سامنے عرض کر دوں اللہ نے 18ویں پارے کے اندر فرمائی ہے والذین هم عن اللغو معرضون, فرمایا کہ اعلی کوالٹی اگر تمہیں ایمان کی پیدا کرنی ہے تو اپنے آپ کو فضول کاموں سے بیکار کاموں سے بچا کر کے رکھا کرو, بیکار کاموں سے دور. بیکار کام کا کیا مطلب ہے؟ بیکار کا مطلب یہ ہے کہ اب یہاں سے نکلے ہوٹل پہ بیٹھ گئے 12 بجے تک چائے چل رہی, کیا مطلب بنتا ہے اس کا؟ یہ مسلمان اس لیے ہیں کہ یہ ہوٹلوں کے اوپر بیٹھ کر کے وقت کو ضائع کرے اور یہ اپنے اتنے قیمتی اوقات کو لگائے. اگر ہمیں عبادت کرنی ہے تو عبادت کریں, ورنہ عشاء کے بعد اول وقت میں سونے کا اہتمام کریں. یہ فضول کاموں سے دور رکھیں. جو ہمارے یہاں 40-50 سے زیادہ عمر کے آدمی ہیں وہ تو پنچایتوں میں وقت کو ضائع کرتے ہیں رات کا بیٹھ کر کے. اب آ جائیے ٹین ایج والے, جو یہ نیو جنریشن ہے ہماری نوجوان پبلک, یہ کیا کر رہی ہے؟ یہ موبائلوں کے اندر لگی ہے, یہ سارے موبائلوں کے اندر لگے ہوئے ہیں, گیم کھیل رہے بیٹھے ہوئے, وہ آفت چل رہی پب جی, مردود و ملعون لوگوں کا, اور یہ مسلم قوم لے کر کے بیٹھی ہوئی ہے. یہ نوجوان کھیلنے کے اندر لگے پڑے. مجھے سہارنپور کے اندر لوگوں نے آ کے کہا کہ مفتی صاحب سمجھائیے لوگوں کو کہ یہ کیا کر رکھا ہے انہوں نے, 4-4 گھنٹے لگا رہے ایک مسلمان اس کے اوپر, اپنے اوقات کو ضائع کر رہے. یہ کیسے نوجوان ہیں ہمارے, مسلمانوں پہ دنیا کے اندر کیا کیا حالات آ رہے ہیں اور انہیں گیم کھیلنے سے فرصت نہیں مل رہی, انہیں فلمیں دیکھنے سے فرصت نہیں مل رہی. جیو کے ریچارج کرا لیے 399 کے, 1.5 GB ایک دن میں مل رہی ہے. ایک مسلمان کا سب سے بڑا ٹارگیٹ ایک نوجوان کا یہ ہوتا ہے کہ سونے سے پہلے یہ 1.5 GB ختم کر لوں, اگر یہ 1.5 GB میری ختم نہ ہوئی وہ اپنے آپ کو نقصان میں سمجھتا ہے کہ آج میرا نقصان ہو گیا, آج میں اپنی آفر کا بینیفٹ نہیں اٹھا سکا. مسلمانوں تم نے 1.5 GB کو استعمال کر لیا, تم نے 399 کے ریچارج کو وصول کر لیا, لیکن اس کے بدلے تم نے جو چیز دی ہے نا, ساری دنیا بھی مل کے اس کی قیمت نہیں بن سکتی, وہ ہمارا مبارک وقت تھا. یہ نہیں اب آ سکتا, یہ 1.5 GB کے چکر میں, اس کو ختم کرنے کے چکر میں مسلمان اپنے 3-3 گھنٹے موبائل کے اوپر ضائع کر رہا ہے. اللہ کے واسطے مسلمانوں اس لعنت سے اپنے آپ کو بچاؤ, اس بری چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے وقت کی قدر کرو, عبادت کے اندر وقت کو لگاؤ. اگر نہیں کر رہا دل عبادت کا تو پڑھ کے رات کو سو جاؤ, عبادت بھلے ہی نہ کرو لیکن خرافات کے اندر وقت کو ضائع نہ کرو. قرآن میں 18ویں پارے میں اللہ کھلا اعلان فرما رہے ہیں الذين هم عن اللغو معرضون, جو فضول کاموں سے اپنے آپ کو بچائیں گے وہ اللہ کے ہاں کامیاب ہوں گے. فضولیات میں لگنے والے نہیں کامیاب ہونے والے. مردوں کے اندر یہ آفت ہے, خواتین کے اندر کیا چل رہا ہے؟ ان کے سیریل چل رہے ہیں,
عورت کا دنیا کا کوئی کام کتنا بھی آگے سے پیچھے ہو جائے لیکن سیریل ناغا نہیں ہونا چاہیے. رات کو 10 بجے 10:30 بجے جب بھی وہ شیطان آئے گا اس کو ضرور دیکھنا. کئی عورتیں رات کو نماز جلدی پڑھ رہی ہوتی ہیں عشاء کی, نماز کی بڑی فکر ہے. ارے نماز کی فکر نہیں ہے, سیریل کی فکر ہے کہ 10 بجے میرا سیریل شروع ہونا ہے, میں جلدی سے عشاء کی نماز پڑھ کے فارغ ہو جاؤں تاکہ نہ خدا چھوٹے اور نہ صنم چھوٹے, دونوں چیزیں ہاتھ میں آ جائیں. یہ دوغلا پن اللہ کے ہاں نہیں چلتا, یہ منافقت ہے. شیطان کو بھی راضی کرا جا رہا ہے, اللہ کو بھی راضی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اللہ کو خوش کرنا ہے تو شیطان سے تعلقات ختم کرنے پڑیں گے, تب اللہ خوش ہوگا. فرمایا تیسرا معیار یہ ہے, اپنے آپ کو فضول چیزوں سے بچاؤ. انشاءاللہ فضول سے بچاؤ گے ایمان کی کوالٹی مضبوط ہوگی, ایمان میں تازگی آئے گی, اور جب آپ غلط کاموں سے اپنے آپ کو بچائیں گے تو خود بخود صحیح کاموں میں آپ استعمال ہونے شروع ہو جائیں گے, خود بخود صحیح کام میں آ جائیں گے. یہ تین باتیں میں نے اس وقت میں آج کل کے حالات کے تعلق سے آپ کے سامنے عرض کر دی ہیں. خدا کے واسطے اپنی زبان سے یہ حالات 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 کا رونا بند کریں, اپنے حالات کی فکر کریں, اپنا تعلق اور اپنا کنیکشن خالق کائنات کے ساتھ میں مضبوط کریں. انشاءاللہ جس دن یہ کنیکشن صحیح ہو گیا اللہ کیسے حالات کو بدلیں گے ہمیں اس کا اندازہ بھی نہیں ہوگا, پتہ بھی نہیں لگنے والا. اور اگر ہم خالی ایسے ہی رونا روتے رہے تو ساری زندگیاں ہماری ایسے ہی نکلیں گی, ریزلٹ کچھ نہیں آنے والا. میرے نبی نے 13 سال ظلم کو برداشت کیا, ایمان عمل کو مضبوط کیا, اللہ نے مدینہ میں جانے کے بعد سارے حالات بدل دیے اور پوری دنیا میں اسلام کو پہنچا دیا, کوئی پریشانی نہیں ہوئی. اللہ کے نبی نے کبھی احتجاج نہیں کیے وہاں پہ بیٹھ کر کے کہ وہاں پہ آپ احتجاج کر رہے ہوں, حضور نے صبر اور عمل اور عقیدے کی طرف توجہ دلائی, صحابہ نے اس میں کھڑے اترے, اللہ نے اس کے ریزلٹ ساری دنیا کو دکھائے کہ آج سمندر و پار کر کے بھی آپ کہیں پہ چلے جائیے آپ کو وہاں پہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی آوازیں ہر جگہ مل جائیں. یہ وہی صبر تھا, یہ وہی قربانیاں ہیں جو ہمارے بڑوں نے دیں, اس کے ریزلٹ آئے. آج بھی اللہ کا دستور وہی ہے, دنیا کے قانون بدلتے ہیں, میرے رب کا قانون نہیں بدلتا. آج بھی اللہ مدد کرنے والا ہے, اللہ کی وہی طاقت اور پاور ہے, کوئی کمی نہیں آئی. بس ہمیں اپنے اندر وہ تمام باتیں پیدا کرنی ہیں جن تمام باتوں سے اللہ کی مدد آ جایا کرتی ہے. اللہ سے میری دعا ہے اللہ مجھے خود کو بھی اور آپ تمام حضرات کو اور ہمارے تمام مسلمان بھائیوں کو ان تینوں باتوں کے اوپر اہتمام کے ساتھ میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے.